बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त कशीदगी बढ़ती जा रही है और इमरान खान ने मंजर आम पर आकर तमाम तर एम्पायर्स जो कि इमरान खान के बकौल अब न्यूट्रल नहीं रहे, उन सब को खुला चैलेंज दे दिया है। उन्हें कहा है कि ये मैदान है, इसमें उतरो, मेरे मुखालिफों का साथ दो, लेकिन याद रखना कि मैं क्या करूंगा। इस हवाले से ये बहुत अहम तरीन इमरान खान की तरफ से चैलेंज आया है और इस वक्त ऐसा ही लग रहा है कि सूरत हाल कशीदा होती जा रही है। शीरी मज़ारी मंजर आम पर आई हैं। उन्होंने डायरेक्टली DG/ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार को मुखातिब करके कुछ सख्त सवालात भी पूछे हैं, उनका भी जायज़ा लेंगे, क्योंकि इस वक्त पूरा सिनेरियो, इमरान खान ने कल वार्निंग दी थी कि सहाफ़ियों को ना पकड़ना, ये पकड़ धकड़ की, हमें दीवार से लगाया, मैं मजबूर हो जाऊंगा वो बातें करने को भी जो मैं नहीं करना चाहता। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इमरान खान भी जारहाना इनिंग्स खेलने के लिए तैयार हो चुके हैं। वहीं दूसरी जानिब एंकर इमरान रियाज खान तीसरी अदालत में पेश हुए हैं 24 घंटे से भी कम टाइम में, और तीसरी अदालत ने क्या किया है उनके साथ, ये सुनकर आप भी सर पकड़ के बैठ जाएंगे और आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि इस वक्त पाकिस्तान में निज़ाम इंसाफ है भी, कहीं पर कोई कानून एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट अटक और अब पिंडी में जो हुआ है इमरान रियाज के साथ, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। वहां से भी कुछ डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो इमरान खान और उनकी जमात ने कारकुनान और सहाफ़ियों की गिरफ्तारी पर एहतजाज की कॉल दे दी है और इस वक्त बड़ा वाज़े पैगाम उन्होंने दिया है और कहा है कि हक घर बैठे नहीं मिलता, हक छीनना पड़ता है। अवाम को अब अपने हुकूक के लिए और उन लोगों के लिए जो आपकी आवाज़ थे, आज आपने उनकी आवाज़ बनना है, अब निकलना फ़र्ज हो चुका है। और मैं ज़्यादा वक्त, क्योंकि ख़बरें बहुत ज़्यादा हैं, खान साहब की डेवलपमेंट्स जो हैं उन पर भी और इमरान रियाज के ऊपर जो पर्चे हैं उस पर भी आएंगे। आप ये पहले शीरी मज़ारी साहिबा जो हैं उनकी स्टेटमेंट सुन लें। सवाल कर दें DG/ISPR को, या आप सवाल किसी इदारे के चीफ को कर दें तो वो समझते हैं आपने उसकी पता नहीं क्या कर दिया। अगर आपने और इदारों ने मार्शल लॉ लगाना है तो फिर साफ कहे, गाड़ी रोको, घसीटो और गायब कर दो। ये तो अब एक रिवाज बन गया है इस मुल्क में। अगर आप नहीं करवा रहे तो फिर आप पब्लिकली कहें, कौम को बताएं कि ये आपकी पॉलिसी नहीं है। कौम को पता चल गया कौन है ये नामालूम अफराद, सबको मालूम है, क्योंकि असल में तो मार्शल लॉ लग गया। अगर आप देखें जिस तरीके से लोगों को उठाया जा रहा है, अगर आप सवाल कर दें DG/ISPR को या आप सवाल किसी इदारे के चीफ को कर दें तो वो समझते हैं आपने उसकी पता नहीं क्या कर दिया। इदारे को देखें, इदारों की हम इज्जत करते हैं, लेकिन अगर कोई शख्स एक इदारे को अब्यूज कर रहा हो तो एक शहरी का और एक सियासतदान का, एक मीडिया जर्नलिस्ट का हक बनता है सवाल उठाए। कोई अक्यूज नहीं कर रहा, सवाल पूछे जा रहे हैं और जमहूरियत में सवाल पूछे जाते हैं। लेकिन अगर आपने सवालों का जवाब अरेस्ट से करना है, लोगों को गायब करके करना है, तो फिर ये जमहूरियत नहीं है। क्यों इतना स्टेट का और कौम का टैक्स का पैसा लग रहा है एक जाली पार्लियामान को चलाने में। जी नाज़रीन इकराम, आपने शीरी मज़ारी साहिबा की ये स्टेटमेंट सुनी। सीधा सीधा इल्ज़ाम जो है और खुलकर सामने आने का कहा है पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों को, पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान की फ़ौज को, कि आपके किसी इदारे के सरबराह पर अगर कोई सवाल उठा दे या आपके DG साहब से कोई सवाल पूछ ले तो आप उसकी पकड़ धकड़ शुरू करवा देते हैं। और ये कह दिया है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और ये कोई उनकी पर्सनल स्टेटमेंट नहीं है, ये पॉलिसी प्रेस कॉन्फ्रेंस इमरान खान की टीम की जानिब से की गई है। तो आप ये कह सकते हैं कि इस वक्त मुक़्तदर हलकों के, अब वो जो हिजाब थे ना, इशारे किनाए थे और वो जो इशारों में बातें की जाती थीं, अब ऐसा बड़ा वाज़े तौर पर लग रहा है, जो इस वक्त परसेप्शन मिल रही है वो यही लग रही है कि इस वक्त अब वो हिजाब भी गिर चुके हैं और अब खुली बातें हो रही हैं, अब खुलकर नाम लिए जा रहे हैं। और इमरान खान की वार्निंग काम नहीं की, उसके बाद इमरान रियाज को उठाया गया, उसके बाद बाकी साफियों को, सबको धमकाया जा रहा है। मैं सबसे मुराद सब है,
جو بھی حق کی آواز ہے. لیکن اس وقت صورتحال میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ ایک جانب آپ کو پتا ہے کہ لاہور کا ضمنی الیکشن اور پنجاب کا ضمنی الیکشن 20 سیٹیں سب کی نظریں اس پر ہیں, یہ پوری ریجیم چینج آپریشن اس کے سر پر کھڑا ہے. لیکن یہاں پر کچھ چیزیں آپ کو سمجھنی ہوں گی. ایک جانب آرمی چیف کی سٹیٹمنٹ آئی, پوری فوج کو آئی ایس آئی کو آرڈرز دیے گئے. اگلے دن خبر آئی ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم نے اپنے سارے افسروں کو کہہ دیا ہے کہ کسی نے سیاست میں مداخلت کی تو اس کی پھر اس ادارے میں بھی کوئی جگہ نہیں ہوگی, آپ سب کو پھر یہاں سے کلٹی ہونا پڑے گا. لیکن اب عمران خان ان باتوں کو ماننے کو بھی تیار نہیں ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا انہیں یہ صرف باتیں لگ رہی ہیں؟ کیا انہیں آن گراؤنڈ ان ساری باتوں کے اوپر یقین نہیں آ رہا, یا پھر یہ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی کہ جو نیوٹرل رہنا اور پیچھے رہنا, یعنی کہ اس معاملے میں پڑھنا ہی نہیں. آرڈرز تو یہ ہیں, لیکن اب ظاہری بات ہے خان صاحب نے کل یہ بات کہی, آف دا ریکارڈ بھی اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں کہ کالز آتی ہیں لوگوں کو, ایون تاجروں کو, لوکل ایسوسی ایشنز کو, کہ آپ نے سپورٹ کرنا ہے. اب عمران خان نے آخری چیلنج دیا, اور عمران خان اس وقت جارحانہ اننگز میں ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے کھلاڑی شیریں مزاری اور فواد چودھری نے آ کے تو گراؤنڈ سیٹ کیا تھا, اننگز تو خان کھیل کے گیا ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ امپائر کو ساتھ ملا کر بھی تم الیکشن نہیں جیت سکتے. 17 جولائی کو 20 میں سے 20 سیٹوں پر کامیاب ہوں گے. امپائر کو ساتھ ملا کر اپنا شوق پورا کر لو. امپائر تمہارے ساتھ ہے, لیکن اس کے باوجود تم نہیں جیتو گے. الیکشن کمیشن ان کے ساتھ مل کر انہیں جتانے کی کوشش کر رہا ہے. یہ جتنے بھی امپائرز کو ساتھ ملا لیں, یہ سارے امپائرز کو ساتھ ملا لیں, ہم پھر بھی انہیں شکست دیں گے. اور اس وقت عمران خان نے کہا ہے کہ حمزہ کو جتوانے کے لیے لاہور میں بیٹھے آدمی کو چیلنج ہے. اب یہ ظاہری بات ہے, یہ کس شخصیت کی طرف اشارہ ہے, یہ کس کی جانب انڈیکیشن ہے عمران خان صاحب کی طرف سے, آپ یہ سمجھ سکتے ہیں. پہلے بھی نام لیا گیا ہے لاہور میں بیٹھے سیکٹر کمانڈر کے حوالے سے, obviously یہ بات ہے, اور عمران خان نے کہا کہ یہ پھر میرا چیلنج ہے. اب تم حمزہ کو الیکشن جتوا کر دکھاؤ. یعنی کہ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کی طرف سے آنے والی سٹیٹمنٹس جو ہیں ان کے اوپر بھی کوئی زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ٹرسٹ ڈیفیسٹ تو آپ جتنا کہہ لیں, کیونکہ دیکھیں صحافیوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں, وکٹمائزیشن ساتھ ساتھ چل رہی ہے, کیسز ساتھ ساتھ چل رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. یعنی کہ وکٹمائزیشن تو نظر آ رہی ہے, تو پھر obviously ٹرسٹ کیسے بڑھے گا, پھر اعتماد کا فقدان ہی ہوگا. اب اینکر عمران ریاض کے ساتھ جو ہو رہا ہے, میں اس کی اپڈیٹس بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اچھا, اب ان کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل رات کہا کہ صبح 10 بجے بیٹھیں گے. سب امید لگا کے بیٹھ گئے کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے یہ بہترین قسم کا انصاف مل جائے گا. جسٹس اطہر من اللہ ہمیشہ صحافیوں کی کہتے ہیں کہ ہمیشہ ہر صحافی کو میں انصاف دلواؤں گا, لیکن انہوں نے کہا کہ جی میری جورسڈکشن میں نہیں ہے. وہاں سے جی اٹک آئے, اٹک میں 80-90 منٹ کے دلائل, آپ سوچیں 60 سے 70 منٹ میاں علی اشفاق جو ہیں عمران ریاض کے وکیل, وہ گرجے بر سے سرکاری وکیل چپ, انویسٹیگیشن آفیسر تفتیشی چپ, کسی کے پاس کچھ نہیں تھا, صرف ایک چپ. اور یہاں پر عمران ریاض گرجے بر سے, اینڈ پہ انہوں نے کیا ججمنٹ دی کہ جی میرا اختیار نہیں ہے, انہیں آپ ایک کام کریں جی پنڈی لے جائیں. یہ مطلب کس طرح کا حساب ہے. اچھا جی, پنڈی جب لے گایا گیا تو وہاں پر بھی ان کے جو وکیل ہیں انہوں نے بڑی واضح باتیں کی ہیں کہ اگر فوج کو عمران ریاض سے مسئلہ تھا تو وہ خود ایف آئی آر کراتے جیسے ایمان مزاری پر کرائی. مدعی ملک مرید آئی ایس پی آر یا فوج کا نمائندہ تو ہرگز نہیں ہے, اور مدعی تو یہاں پر غائب ہے, سرکاری وکیل کیس لڑ رہے ہیں. پھر جی اس سب کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ جو مجسٹریٹ ہیں پرویز صاحب راولپنڈی کے, انہوں نے کہا ہے کہ میرے پاس عمران ریاض خان کو کیسے پیش کیا جا سکتا ہے, اور اب میرے سامنے اگر انہیں پیش ہی نہیں کیا جا سکتا, یعنی میری بھی جورسڈکشن نہیں ہے, تو پھر انہیں میں رہا کیسے کر سکتا ہوں, میں ان کی رہائی کیسے کروا سکتا ہوں. تو جی راولپنڈی کے مجسٹریٹ صاحب نے بھی ہاتھ کر دیے ہیں کھڑے, اور پتہ نہیں کون سی قوت, کون سی طاقت ہے جو یہ سارا, آپ دیکھیں کہ انصاف کے لیے پولیس پکڑ کے لے کے جا رہی ہے جی اسلام آباد سے اٹک, اٹک سے پنڈی, اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ میں آپ کا مجسٹریٹ نہیں ہوں, میرے سامنے انہیں کیوں لائے ہیں, اور ہمارا دائرہ اختیار نہیں ہے, یہ میرا دائرہ اختیار نہیں. دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا میری جورسڈکشن نہیں, مجسٹریٹ اٹک نے کہا کہ میرے پاس یہ اختیار ہی کوئی نہیں, اور اب جی مجسٹریٹ راولپنڈی نے بھی کہہ دیا کہ میرے سامنے آپ کس اختیار سے اور کیوں لائے ہیں انہیں. تو آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اب یہ صورتحال کتنی عجیب سی ہو چکی ہے. لا لیسنس ہے, قانون اور آئین کہیں پر نظر نہیں آ رہا, اور اس کا الزام کیا ہے, کوئی ایف آئی آر نہیں. بھائی اس سے بڑا محب وطن اپنی
فوج سے محبت کرنے والے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کچھ نوجوانوں نے فوج کے خلاف نعرے لگائے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں فوج سے نفرت ہوتی جا رہی ہے. عمران ریاض نے ادھر جیل کے اندر تھانے میں اور عدالت میں کہا کہ نہیں یہ ہماری فوج ہے, اس سے نفرت نہیں ہم کر سکتے اور نہیں کرنی چاہیے, یہ ہمارے جوان ہیں. اور ابھی یہ ایک عجیب سی اندھیری رات ہے, یقین مانے دل کڑتا ہے اور افسوس ہوتا ہے اس وقت ملک کے حالات کے اوپر کہ میرا پیارا پاکستان کدھر جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ عمران ریاض صاحب اور باقی سارے حق اور سچ کی آواز بننے والے صحافی اور ہر اس پاکستانی کی حفاظت فرمائے جو آج پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.